फरमाते मैंने खुद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि जो शख्स अच्छे तरीके से वुजू करे, फिर 2 रकते नमाज पढ़ ले या 4 रकते नमाज पढ़ ले, इखलास के साथ पढ़े, अच्छा वुजू करे, 2 रकते पढ़ ले या 4 पढ़ ले, यानी 2 नफल अदा करे या 4 कर ले, और फिर वो खुलूस के साथ अपने रब से मगफिरत तलब करे तो अल्लाह उस बंदे की बख्शिश फरमा देगा। ये मैंने सुना है हुजूर से, ये मैंने खुद सुना है। मर्ज़ विसाल में सैयदना अबू दरदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इसको बयान करते हैं। तो रमजान मुबारक के अंदर हमें मौका मिलता है नमाज पढ़ने का, नमाज तरावी का, रात के क़याम का मौका मुयस्सर आता है। एक तो इशा के बाद मौका मिला तरावी पढ़ने के, एक ये कि हमको सहरी में उठना है, और तहज्जुद की वो खास फजीलतें जो आम दिनों में कई दफा मुश्किल होती हैं, वो उठना तो है। अगर थोड़ा सा 10 मिनट पहले उठा जाए, वुजू किया जाए, अच्छे तरीके से कुछ नवाफिल अदा कर लिए जाए, फिर सहरी के मामलात में मशगूल हुआ जाए। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ये तिरमिजी शरीफ की हदीस है, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि रात का क़याम अपने ऊपर लाजिम कर लो। अगरचे ये लाजिम करना ये इस्तेहबाबी हुक्म है, हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इसे फर्ज करार नहीं दिया, लेकिन हुजूर शौक दिलाते हैं। फरमाया रात का क़याम, रात का क़याम, सावन की काली रातों में जब बूंदा बांदी होती है, वो रातों को उठ उठ रोते हैं जब खलकत सारी सोती है। और हज़रत मियां साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया था कि रात पवे ते बेदर्दानू नींद प्यारी आवे, ते दर्द मंदानू याद सजन दी सुत्तियां भी आन जगावे। फरमाया रात का क़याम। हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं रात का क़याम अपने ऊपर लाजिम कर लो, इसलिए कि ये रात का क़याम तुमसे पहले नेक लोगों का तरीका है, और ये तुम्हारे लिए कुर्बे खुदाबंदी का बायस है, ये तुम्हें अल्लाह के करीब कर देगा। और हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, ये रात का क़याम तुम्हारी बुराइयों को मिटा देगा और ये तुम्हें गुनाहों से रोक लेगा, गोया रब करीम तुम्हें माफी अता फरमाएगा, ये तुम्हारे लिए बख्शिश का जरिया बन जाएगा। ये बुराइयों को मिटाने वाला है रात का क़याम, ये गुनाहों से रोकने वाला है रात का क़याम। तो नमाज की तरफ खास तवज्जो करें। इसी तरह का मामला थोड़ा सा हमें ज़ौक़ के साथ कुरान पाक की तिलावत के साथ अपने आप को वाबस्ता करना चाहिए। अपने मामूलात जो इबादत के ताल्लुक से उनको मजबूत करे, मोबाइल बंद किए जाएं, एक कोना तलाश किया जाए, कोशिश की जाए तन्हाई करे इंसान अपने मालिक के साथ। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जो हमें तरीके बतलाए हैं, उन तरीकों की रोशनी में इंसान अकेला बैठे अपने मालिक के हुजूर और खूब उसकी बारगाह में नफल पढ़े, तिलावत करे, इस्तिगफार पढ़े, फिर दुआएं मांगे, अपने लिए भी मांगे, उम्मत के लिए भी मांगे, अपने लिए भी मांगे, अपनों के लिए भी मांगे, सब के लिए अल्लाह के हुजूर से वो खैर तलब करे। हजरत सैयदना ज़ैद बिन साबित रदी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, मजमुअ ज़वाइद में, मुस्नद इमाम अहमद बिन हंबल में यह हदीस मौजूद है। आप फरमाते हैं कि मैं नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ अक्सर नमाज के लिए जाया करता था, तो मैं इनफिरादी अंदाज देखता नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का कि हुजूर जब नमाज के लिए चलते तो छोटे छोटे कदमों के साथ चलते। जो नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का रूटीन में चलने का अंदाज एक करीमाना था, उससे हटकर हुजूर मुख्तसर कदम उठाते और नमाज के लिए तशरीफ ले जाते। मैं इस खूबसूरत अदा पर तवज्जो करता तो मेरे करीम महबूब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया, ज़ैद तुम जानते हो मैं मुख्तसर कदम क्यों उठाता हूं? हुजूर दिलों का हाल जानते हैं ना। तो फरमाने लगे, तुम्हें खबर है मैं इख्तिसार के साथ कदम क्यों उठाता हूं? अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम करम नवाजी फरमाइए, बता दीजिए। तो हुजूर फरमाने लगे कि जब तक इंसान नमाज की तलब में रहता है ना, वो नमाज ही में रहता है।
وہ جب نماز کی طلب میں ہوتا ہے تو نماز ہی میں ہوتا ہے، تو میں چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتا ہوں، ذرا آہستہ چلتا ہوں، تاکہ جتنا وقت طلب نماز میں ہو وہ نماز ہی میں گزرے۔ ذکر حبیب کم نہیں وصل حبیب سے، محبوب کا ذکر بھی اس سے ملاقات ہی ہوتا ہے۔ تو یہ جو سفر ہے نا نماز کے لیے جانے کا، میں چاہتا ہوں کہ یہ ذرا لمبا ہو جائے، اس میں ذرا وقت ملے تاکہ مالک کے ساتھ میں جڑا رہوں، میرا تعلق مضبوط رہے۔ تو سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی جو خاص دلچسپی ہے نماز کے ساتھ، نفل کے ساتھ، عبادت کے ساتھ، بہقی شریف میں حدیث ہے، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کی سب سے افضل عبادت تلاوت قرآن ہے، سب سے افضل عبادت تلاوت قرآن۔ اور حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں قیامت کے دن قرآن پڑھنے والے سے کہا جائے گا تو پڑھ، تو جتنی آیتیں پڑھتا جائے گا رب تیرے اتنے درجے بلند کرتا جائے گا۔ تلاوت قرآن کے ساتھ خاص ذوق، رمضان شریف کے اندر گھروں کے اندر اگر قرآن پاک کی تلاوت کی جائے، ہم دیکھتے تھے جب دیہاتوں میں ہوتے تھے تو گھر کے اندر بڑا ذوق ہوتا تھا قرآن پاک کی تلاوت کا، بہن بھائی ایک دوسرے سے پوچھتے تھے تیرا کون سا سپارہ ہے، تو کہتا تھا میں کیوں بتاؤں، تو بتا تیرا کون سا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ایک شوق ہوتا تھا کہ ایک دوسرے سے آگے بڑھنا۔ تو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا دنیا میں قرآن مجید پڑھتا تھا، اس سے قیامت کے دن بھی کہا جائے گا کہ اب تو پڑھنا، تو وہ جتنی آیات پڑھے گا رب اس کے اتنے درجے بلند کرے گا۔ تو رمضان شریف کے اندر خاص ذوق قرآن مجید کی تلاوت کا۔ پھر اسی طرح کا معاملہ استغفار کے ساتھ، نفل پڑھے جائیں، تلاوت کی جائے، اور پھر استغفار کثرت سے پڑھا جائے، استغفار کثرت سے پڑھا جائے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا نا محبوب وظیفہ استغفار پڑھنا، اللہ کے حضور توجہ کرنا، توبہ کرنا۔ حضور تو معصوم ہے، نبی پاک تو معصوم عن الخطا، حضور سے تو معاذ اللہ کوئی گناہ سرزد ہوتا ہی نہیں، اور انبیاء کے بارے میں جو کوئی ایسے نظریات رکھے وہ گمراہ ہے۔ لیکن حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا لوگو، یہ بخاری مسلم میں حدیث ہے، فرمایا لوگو اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں توبہ کرو، بخشش طلب کرو۔ حضور فرماتے ہیں میں دن میں 100 مرتبہ اپنے رب کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں۔ حضور تو معصوم ہے۔ یہ توبہ کس لیے ہے؟ یہ تعلیم امت کے لیے، یہ ہمیں سمجھانے کے لیے، یہ ہماری توجہ دلانے کے لیے، یہ بتانے کے لیے کہ یہ استغفار درجات کو بلند کرتا، اللہ کی طرف رجوع کرنے کے لیے کثرت کے ساتھ استغفار کی جائے، اپنے رب سے معافی مانگی جائے۔ ہم انسان ہیں، کچھ غلطیاں نہ چاہتے ہوئے بھی ہو جاتی ہیں، بہت کوشش کے باوجود کچھ چیزوں پر کنٹرول نہیں رکھ پاتے، ہم سے سرزد ہو جاتی ہیں۔ رمضان کی ساعتوں میں، صبحوں میں، شاموں میں، سحری میں، افطار میں، تراویح میں، تہجد میں، اگر اللہ کے حضور استغفار کی جائے، اللہ کے حضور استغفار کی جائے۔ مسند امام احمد بن حنبل میں حدیث ہے، حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں، اور یہ حدیث اتنی زیادہ انسان کو خوشی دیتی ہے اور رب کی رحمت کو بندے کے اتنا قریب کر دیتی، اتنا اللہ کے قریب کر دیتی ہے کہ انسان جھوم اٹھتا ہے۔ کبھی اس حدیث کے جملوں پر غور کریں، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کس طرح رب کی رحمت ہمارے سامنے بیان کرتے ہیں، اور جب حضور اپنی زبان نور سے بیان کرتے ہیں پھر تو یوں لگتا ہے کہ روح کی گہرائیوں تک بات چلی گئی۔ حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں شیطان نے رب کریم کی بارگاہ میں یہ کہا تھا کہ اے مالک مجھے تیری عزت کی قسم، جب تک ان لوگوں کے جسموں میں روح رہے گی میں انہیں گمراہ کرتا رہوں گا۔ جب اللہ نے اسے کہا نا کہ تو نکل جا، تو مردود ہے، تو اس نے کہا مجھے تیری عزت کی قسم، جب تک ان کے جسموں میں روح باقی ہے میں انہیں گمراہ کرتا رہوں گا۔ تو میرے قریب محبوب علیہ السلام، مدینے والے پیارے حبیب علیہ السلام فرماتے ہیں، رب کریم نے فرمایا سنو ابلیس، اگر تو یہ قسم اٹھاتا ہے کہ تو جب تک ان کے جسموں میں روح ہے انہیں گمراہ کرتا رہے گا، تو پھر مجھے بھی اپنے عزت اور جلال کی قسم،
یہ جب تک مجھ سے معافی مانگتے رہیں گے میں انہیں معاف کرتا رہوں گا، میں بھی انہیں معاف کرتا رہوں گا، یہ جب جب مجھ سے بخشش مانگیں گے، جب جب مجھ سے بخشش مانگیں گے۔ اس یہاں سے کبھی ہم نے کنارہ نہ کیا، اور تو نے بھی تو دل آزردہ ہمارا نہ کیا، ہم نے تو جہنم کی بہت کی تدبیر، پر میرے مولا تیری رحمت نے گوارا نہ کیا۔ تو کثرت کے ساتھ استغفار رمضان میں کیا جائے، اللہ کے حضور معافیاں مانگی جائیں، اور میں تو کہتا ہوں اپنے لیے بھی مانگی جائیں، دوسروں کے لیے بھی مانگی جائیں۔ استغفار سے وہ مان جاتا ہے۔ اور پھر سب سے زیادہ اس چیز پر توجہ دینے کی ضرورت ہے، وہ ہے عبادت کا مغز، یعنی دعا۔ میں اکثر کہتا رہتا ہوں کہ ہمارے ڈاکٹر ہمیں یہ کہتے ہیں کہ تمہارے دلوں میں کچھ دکھ ہیں وہ کہہ دو تو تمہاری بیماریاں ہلکی ہو جائیں گی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مسلم شریف میں حدیث موجود ہے، فرمایا اللہ تعالیٰ کے بندہ سب سے زیادہ قریب پتہ کب ہوتا ہے؟ پہلے تو ذرا ان لفظوں کا حسنی ملاحظہ کریں کہ بندہ اور رب کے قریب، بندہ اور اپنے مالک کے قریب۔ وہ بندہ کتنی شان والا ہے، اس کا مقدر آج کتنے عروج پہ ہے جو اپنے رب کے قریب ہو گیا۔ حضور فرمانے لگے، غلاموں سنو، بندہ اپنے رب کے سب سے زیادہ قریب سجدے کی حالت میں ہوتا ہے۔ لہذا فرمایا سجدوں میں کثرت سے دعا کیا کرو، گویا اس سے مانگ لیا کرو سجدوں میں، اب تمہارا قرب ہے۔ اب تم جب کشکول طلب دراز کرو گے تو وہ تمہیں عطا کرے گا۔ جب تم نے اپنا سر سجدوں میں رکھا ہو تو پھر اپنی آرزویں لے آؤ ساری، اب رب تمہارے کشکول بھرے گا، تمہیں خیرات ملے گی، تمہاری طلب سے بڑھ کر تمہیں عطا کیا جائے گا۔ تو عبادت کے ساتھ جب آپ کا تعلق ہوتا ہے تو آپ قرب الہی میں ہوتے ہیں، اللہ کے قریب چلے جاتے ہیں۔ شرط یہ ہے کہ تھوڑی دیر بھول جائیں موبائل کو، تھوڑی دیر چھوڑ دیں دنیا داری کے خیالات، تھوڑی دیر وہ ایک دن چھوڑ کے سارا کچھ بھی تو جانا ہے نا اللہ کے حضور۔ تو آج بھی اگر کچھ وقت کے لیے ترک کیا جائے، اسلام میں رہبانیت نہیں، لیکن حضور تہجد کی نماز پڑھتے تھے، حضور اعتکاف کرتے تھے، غار حرا میں وقت گزارا نبی پاک علیہ السلام۔ کچھ وقت تو ایسا ہو جو انسان اپنے رب کے ساتھ گزارے، اللہ کے ساتھ اپنے تعلق کو وہ مضبوط کرے۔ دیکھیے حضرت سیدنا یوسف بن عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ معروف صحابی رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صاحبزادے، یہ حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملنے کے لیے تشریف لے گئے۔ فرماتے ہیں کہ جب میں ان سے ملنے کے لیے گیا تو وہ شدید علیل تھے، حضرت سیدنا ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے جلیل القدر صحابی اور بڑے صاحب الرائے آدمی، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکثر ان سے مشورہ لیا کرتے تھے۔ فرماتے میں جب ان سے ملنے کے لیے گیا تو وہ سخت بیمار تھے اور اسی بیماری میں ان کا وصال ہوا۔ میں ان سے ملنے گیا تو مجھ سے کہنے لگے کہ بھتیجے، حضرت عبداللہ ابن سلام کے بیٹے ہیں نا یوسف بن عبداللہ، تو وہ چونکہ ان کا دوستانہ تھا، کہنے لگے بھتیجے تم اس شہر میں کس طرح آئے؟ تو جناب یوسف بن عبداللہ کہتے ہیں میں نے عرض کی کہ آپ کا میرے والد کے ساتھ جو تعلق تھا، جو دوستانہ تھا، اس تعلق نے مجھے مجبور کیا کہ میں آپ کی تیمارداری کروں۔ تو فرماتے میں تو تیمارداری کرنے گیا تھا، ان کا حال پوچھنا تھا، لیکن یہ لوگ جو حضور کے دین کی تبلیغ کے لیے جذبات رکھتے تھے اور ایک دوسرے کو اللہ کی جانب متوجہ کرنے کا جو جذبہ رکھتے تھے، وہ بڑا انوکھا ہے۔ ایک شخص تیمارداری کرنے گیا ہے تو حضرت سیدنا ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے بھتیجے میں اس وقت اس کیفیت میں ہوں کہ جھوٹ بولنا بہت برا ہے، یعنی جھوٹ بول ہی نہیں سکتا کہ اس بیماری میں ہوں کہ جس میں مجھے لگتا ہے کہ میں دنیا سے چلا جاؤں گا۔ فرمانے لگے اللہ کی قسم میں نے خود رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ جو شخص اچھے طریقے سے وضو کرے وہ تیمارداری کرنے آئے اور یہ ان کو نماز کی طرف، عبادت کی طرف مائل کر رہے ہیں، دل کے بوجھ اتار دو۔
तुम कह दो किसी से अपने गम, ताकि तुम्हारे दिल हल्के हो जाएं। अब कुछ गम बड़े जाती किस्म के हैं, बंदा किसी से कह ही नहीं सकता। बड़ी निजी किस्म के कुछ दुख हैं, किसी से कैसे बयान करे। तो हमारे दीन ने हमें दुआ सिखाई। माना क्या है, जो किसी से नहीं कह सकते वो रब रसूल से कह दो, ताकि तुम्हारा दिल भी हल्का हो, तुम्हारी इज्जत भी महफूज रहे। और तुमने कहा भी उस तबीब के सामने जो सबसे बढ़कर शिफा देने वाला है, कहा उस मालिक के सामने जो सबसे ज्यादा खजाने बांटने वाला है। तिरमिजी शरीफ में हदीस है, हुजूर ने फरमाया दुआ इबादत है। इसी तिरमिजी में हदीस है, फरमाया दुआ इबादत का मगज है। और इसी तिरमिजी में हदीस है, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया याद रखो, रब के नजदीक, अल्लाह के नजदीक दुआ से ज्यादा इज्जत वाली चीज कोई नहीं, इससे बड़ी इकराम वाली चीज ही कोई नहीं अल्लाह के हुजूर। तुम अपने रब से जब मांगते हो तो बड़े मुअज़्ज़ज़ होते हो। दुनियादारों के सामने हाथ फैलाओगे, दुख सुनाओगे तो इज्जत में कमी आएगी, लेकिन जब तुम अल्लाह से मांगते हो, मालिक के हुजूर कशकोले तलब दराज करते हो, तो इससे बड़ी इज्जत वाली चीज कोई नहीं। फिर एक दिल में सवाल आता था कि कितना को मांगे, मालिक से कितना सवाल करें, किस कदर तलब करें। तो बैकी शरीफ में हुजूर ने यह मसला भी हल कर दिया। अल्लाह के प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम ने फरमाया हर चीज अपने रब से मांग लो, हर चीज अपने रब से तलब करो, हत्ता के नमक ही क्यों ना हो, वो भी मांगना हो तो मालिक से ही मांगो। अल्लाह के हुजूर अर्ज करो, उसके प्यारे महबूब अलैहिस्सलाम के गुलामों, तुम्हारे हाथ वसीला जो आ गया है मदीने वाले महबूब का, उसकी बारगाह से मांगो, बार बार मांगो, कई बार मांगो। और अपने लिए भी तलब करो, दूसरों के लिए भी तलब करो, उम्मत के लिए तलब करो, मुल्क व मिल्लत के लिए तलब करो। तो रमजान शरीफ की पहली नशिस्त में एक तो हमें अपनी इबादत को, अपने नवाफिल को, अपनी नमाज को मजबूत करना है। कोशिश करें कज़ा नमाजों पर भी तवज्जो दी जाए। ये बहुत बड़ा कर्ज है और ये हम ही अदा करेंगे तो अदा होगा। और दूसरी बात ये कि कसरत के साथ कुरान मजीद की तिलावत की जाए। तीसरी बात ये कि इस्तिग़फ़ार को अपने ऊपर लाजिम किया जाए। और चौथी बात, दुआएं मांगी जाएं। रमजान की घड़ियां बड़ी कबूलियत वाली हैं, बड़ी कबूलियत वाली हैं। इफ्तार के वक्त जो बंदा मांगता है रब उसकी दुआ को कबूल फरमाता है।